हेलो दोस्तों, मैं हूं एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने के काम को जारी रखने के लिए मुझे आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है और ये सपोर्ट आप मुझे पेट्रियन के ज़रिए और पेपाल के ज़रिए कर सकते हैं। पेट्रियन और पेपाल के लिंक्स आपको पिन कमेंट में मिल जाएंगे। हेलो दोस्तों, मैं हूं एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, 2 हफ्ते पहले मेरी नज़र से एक खबर गुजरी और उसी दिन सोचा था कि मुझे इस पर वीडियो बनानी चाहिए, लेकिन ना जाने क्यों मेरे ज़हन से निकल गया। लेकिन वो कहते हैं ना कि देर आए दुरुस्त आए, तो सोचा आज इस पर ज़रूर बात करनी चाहिए। खबर ये है कि पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी की एक अदालत ने ब्लास्फेमी कानून के तहत 4 नौजवानों को मौत की सज़ा सुना दी और 1 लाख जुर्माना भी लगा दिया, जबकि 5वें नौजवान को 7 साल की कैद सुनाई गई। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक इन नौजवानों को मौत की सजा और जुर्माने के साथ साथ 28 साल कैद की भी सजा सुनाई गई है। और इनका कसूर क्या था? इनका कसूर सिर्फ ये था कि इन्होंने फेसबुक पर कोई गुस्ताखाना पोस्ट लगाई है। जिन बच्चों को ये सजा सुनाई गई उनके नाम मोहम्मद अमीन, वजीर गुल, फैजान रजाक और मोहम्मद रिजवान है। इन बच्चों की उम्रें अर्ली 20s में है। पाकिस्तानी एजेंसी FIA के मुताबिक इनको पिछले साल गिरफ्तार किया गया था, जब किसी उमर नवाज नामी शख्स ने इन सब पर कुरान की गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगाया था। मैं यकीन से कह सकता हूं कि इन 2 बातों में से एक बात तो बिल्कुल सच होगी। सबसे पहली बात तो ये है कि ये इल्ज़ाम सिरे से ही झूठा लगाया गया होगा। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि हो सकता है कि ये चारों बच्चे एक्स मुस्लिम हों और किसी फेसबुक ग्रुप में इस उमर नामी मुल्ले की इन्होंने बैंड बजाई हो। मैं अक्सर अर्ली 20s और टीनेजर पाकिस्तानी एक्स मुस्लिम से इन टच रहता हूं और मुझे पता है कि वो कितने जोशीले और कितने नॉलेज वाले होते हैं। अगर इनको खुल के सांस लेने दी जाए, खुल के डिबेट करने की इजाजत दी जाए, तो पाकिस्तान छोड़ दुनिया के किसी भी इस्लामी स्कॉलर के पजामे गीले कर देंगे बच्चे। लेकिन साथ ही साथ मैं ऐसे बच्चों को मना भी करता आया हूं कि बेटा अपनी तालीम पर फोकस करो। सबसे पहले अपनी तालीम पर फोकस करो और इसके बाद आपका अगला फोकस ये होना चाहिए कि पाकिस्तान से जिंदा भाग। आगे चलकर मैं आपको पूरी तफसील से बताने वाला हूं कि मुस्लिम सोसाइटीज में रहने वाले एक्स मुस्लिम्स को कैसे सरवाइव करना है। जैसा कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया कि पाकिस्तान में ब्लास्फेमी का कानून तो पाकिस्तान बनने के टाइम से था, लेकिन गुस्ताखी के फतवे चिपकाने में तेजी 2011 के बाद आई, जब पंजाब के गवर्नर सलमान तासीर को कत्ल किया गया और तहरीक लब्बैक ने मुआशरे को दहशत गर्द बनाने में सबसे ज्यादा किरदार अदा किया। गुस्ताख रसूल की सजा सरतन से जुदा, सरतन से जुदा, इस नारे को पाकिस्तानी मुआशरे में ऐसी ही एक्सेप्टेंस मिली जैसी पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह वाले नारे को मिली थी। हमारे जमाने में सरकारी स्कूलों में सिर्फ पाकिस्तान का मतलब क्या वाला नारा सिखाया जाता था, रटाया जाता था, पढ़ाया जाता था। आजकल के सरकारी स्कूलों में छोटे छोटे बच्चों के हाथों में तलवारें पकड़ाकर गुस्ताख रसूल की सजा सरतन से जुदा, सरतन से जुदा सिखाया जाता है। और यही वजह है कि पाकिस्तानी यूथ और बच्चों में शिद्दत पसंदी की सोच में बहुत तेजी आई है पिछले चंद सालों में। एक बार आप पर गुस्ताखी का इल्जाम लग जाए तो फिर आपकी जिंदगी हर वक्त मौत के साए तले सांसें लेती है। पहली बात तो यह है कि अगर आप पकड़े जाए तो सारी जिंदगी जेलों में सड़ेंगे, और अगर आपने कोई जुर्म गुस्ताखी नहीं भी की है तो भी ये साबित करते करते आपकी जिंदगी के 10-12 साल जेलों में निकल जाएंगे। आसिया बीबी वाले केस की मिसाल हम सबके सामने है। इसी तरह कई और केसेस पाकिस्तान में सामने आए जहां अदालत में कोई गुस्ताखी साबित नहीं हुई और लोग रिहा हो गए, लेकिन अपनी जिंदगी के 10-15 साल जेलों में जाया करने के बाद। और ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जिनमें लोग आज भी जेलें काट रहे हैं। ब्लास्फेमी के काले कानून पर बात कर रहा हूं तो मैं ये कैसे भूल सकता हूं कि प्रोफेसर जुनैद हफीज, जो अमेरिका से हायर एजुकेशन कंप्लीट करके पाकिस्तान आए और पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी में आकर प्रोफेसर लगे, और एक फेक गुस्ताखी के इल्जाम में वो जेल काट रहे हैं और उनका कोई वकील भी केस लेने को तैयार नहीं क्योंकि उन पर गुस्ताखी का इल्जाम लगा है। और अगर किसी वकील ने किसी का केस डिफेंड करने के लिए पकड़ा, खासतौर पे गुस्ताखी के इल्जाम वाले केस में, तो इसका मतलब है कि वकील ने भी सीधा सीधा मौत को दावत दी है। फिर अगर आप अदालत से छूट भी जाते हैं तो भी आपकी जिंदगी खतरे में है।
ہمارے سامنے کئی ایگزامپلز ایسی ہیں کہ گستاخی ثابت نہ ہونے پر عدالت تو چھوڑ دیتی ہے، لیکن باہر موب تلواریں، تیل، ماچس، ڈنڈے لیے انتظار میں کھڑا ہوتا ہے۔ پاکستان میں کئی لوگ مارے جا چکے ہیں جنہیں عدالت نے تو رہا کر دیا، لیکن باہر آنے کے ساتھ ہی عوام نے ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ بلاسفیمی کا کالا قانون ہمیشہ سے ذاتی خنس نکالنے کے لیے اور پرسنل ریونج لینے کے لیے مس یوز ہوتا رہا ہے۔ اس کی مثال ہمارے پیارے دوست مشال خان کی ہے، جس نے کوئی گستاخی نہیں کی تھی، بس الزام لگا اور اس کو اسی کی یونیورسٹی میں موب لنچ کر دیا گیا۔ پھر کئی کرسچنز ذاتی جھگڑے کی وجہ سے بلاسفیمی کی الزام کی ذات میں آئے اور اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ پاکستان نے آج تک کسی کو بلاسفیمی کے الزام میں پھانسی کے پھندے پر تو نہیں لٹکایا، لیکن 100 سے زیادہ لوگ صرف گستاخی کے الزام پر قتل کر دیے گئے۔ درجنوں لوگ اب بھی جیلوں میں روز جیتے روز مرتے ہیں، صرف بلاسفیمی کے کالے قانون کی وجہ سے۔ آج سے کچھ سال پہلے یورپی یونین نے ایک قرارداد پاس کی تھی جس میں پاکستان کو کہا تھا کہ وہ بلاسفیمی کے کالے قانون کو ختم کرے، ورنہ ٹریڈ سینکشنز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پاکستان بلاسفیمی کے خاتون کو ختم کرتا یا اس میں کوئی بہتری لاتا، لیکن پاکستان نے الٹا اس قانون کو مزید سخت بنا دیا۔ قرآن، اللہ اور محمد کی گستاخی سے ایک سٹیپ آگے بڑھ کر پاکستان نے بلاسفیمی میں صحابہ یعنی محمد کے ساتھیوں کی گستاخی کو بھی اس قانون میں شامل کر دیا، اور اسی قانون کی وجہ سے آج کل گلگت بلتستان میں شیعہ اور سنی ایک دوسرے کے گلے کاٹنے پر تلے ہوئے ہیں۔ اس ساری سچویشن میں پاکستانی ایکس مسلمز اور انڈین ایکس مسلمز کے لیے میری کچھ سجیشنز ہیں، چاہے آپ کی عمر کوئی بھی ہو۔ وہ کہتے ہیں نا کہ دوست کو قریب رکھو اور دشمن کو قریب تر رکھو۔ کسی بھی ایسے شخص پر بھروسہ نہ کریں جو آپ سے آن لائن بات چیت کرے اور اپنے آپ کو لبرل اور پروگریسو ظاہر کرے۔ ہو سکتا ہے وہ التقیہ کا سہارا لے کر آپ کو اپنے جال میں پھنسوا رہا ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ کسی بھی ایسی فیمیل آئی ڈی کو اپنی ذاتی انفارمیشن نہ دیں جو اپنے آپ کو ایکس مسلم کہتی ہو اور آپ اس کو ذاتی طور پر نہ جانتے ہو۔ تیسری سجیشن میرے لیے یہ ہے کہ کبھی کسی کے سامنے ایکس مسلم ہونے کا اقرار نہ کریں، بلکہ مزاروں وغیرہ پر جائیں، سوٹے شوٹے ماریں، اپنی اصل آئی ڈی سے تصویریں ڈالیں اور خود کو صوفی مسلم کے طور پر پیش کریں۔ چوتھی سجیشن یہ ہے کہ اگر آپ کو شراب پینے کا شوق ہے تو پاکستان کے 5 اسٹار ہوٹلز میں یہ اویلیبل ہوتی ہے، وہاں جائیں، وہاں کھائیں، وہاں پئیں، اور کھانا وانا کھا کر جب باہر آئیں تو میک شور کریں کہ آپ کچھ ایسا کھا کر آئیں کہ جس کی وجہ سے آپ کے منہ سے شراب کی اسمیل نہ آئے، کیونکہ پولیس والے ہوٹلز کے آس پاس کھڑے ہوتے ہیں۔ پانچویں سجیشن میری یہ ہے کہ اگر آپ کے فیملی فرینڈز میں سے کسی کو آپ پر شک ہو تو آپ جمعہ کی نماز پڑھنے ان کے ساتھ جائیں، بلکہ ان کو نماز کے فائدے بھی بتائیں، لیکن جب نماز پڑھ رہے ہوں تو اللہ کو گالیاں اور اللہ کے رسول پر درود کی بجائے لعنتوں کے بارود برسائیں۔ چھٹی سجیشن میری یہ ہے کہ اگر آپ کا دل نہیں ہے نماز پڑھنے کا تو بہانہ بنا دیں کہ آپ کا جسم ناپاک ہے اور آپ نماز نہیں پڑھ سکتے۔ اس بہانے میں ایک اور اضافہ یہ بھی کر دیں کہ بھائی گھر میں پانی نہیں تھا اس لیے غسل نہیں کر سکا۔ ساتویں سجیشن میری یہ ہے کہ ہمیشہ فیک اکاؤنٹ کا استعمال کریں اور وی پی این ضرور یوز کریں، اس کے علاوہ ایپ لاک کا استعمال بھی ضرور کریں۔ آٹھویں سجیشن میری یہ ہے کہ اگر آپ ایکس مسلم ہیں اور شادی شدہ بچوں والے ہیں اور کوئی اعتراض کرتا ہے کہ بچوں کو قاری صاحب کے پاس کیوں نہیں بھیجتے یا بچوں کے لیے گھر پہ قاری صاحب کیوں نہیں رکھتے قرآن پڑھانے کے لیے، تو بس یہ کہہ دیں کہ ہم بچوں کو خود قرآن پڑھا رہے ہیں، آج کل کے مولویوں اور قاریوں پر ہمیں اعتبار نہیں ہے۔ نویں سجیشن میرے لیے آپ کے لیے یہ ہے کہ اگر تبلیغی جماعت والے آپ کا دروازہ کھٹکھٹائیں تو کہیں کہ کل میرا اپنڈکس کا آپریشن ہے، ڈاکٹر نے مجھے آرام کرنے کا مشورہ دیا ہے اور خالی پیٹ رہنے کا بولا ہے۔ 10ویں سجیشن میری یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ ایکس مسلمز کے لیے بہت ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے، تو ایسا کریں کہ ناشتہ دبا کے کریں اور جاب، کالج اور یونیورسٹی جاتے وقت بیگ میں انرجی بارز، سنیکس اور پانی ضرور رکھیں۔ 11ویں سجیشن میری یہ ہے کہ اگر آپ بچوں والے ہیں تو بچوں کی اسکول میں ہونے والی مذہبی پوائزننگ پر نظر رکھیں اور گھر پر ان کی پرویکٹیو لرننگ پر توجہ دیں۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، میری آخری سجیشن یہ ہے کہ کسی بھی صورت میں کسی بھی رشتہ دار، کسی بھی ملا، انفیکٹ کسی سے بھی مذہب کو لے کر بالکل بھی بحث نہ کریں۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آپ سب کو مذہبی معاشروں سے آزادی نصیب فرمائے، آمین۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے دھنیہ واد۔